बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है प्रोग्राम बाखबर और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की एक नई मुबैना ऑडियो लीक जो है वो आ चुकी है और बहुत सारे लोगों ने इसे सुन भी लिया है और जो रह गए हैं उसको भी हम अपने प्रोग्राम के तवज्जुह से बताना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं कि इन ऑडियो में किन चीज़ों का जिक्र है, कौन से उन्वान को ज़ेरे बहस लेकर आया गया है और जो साइफ़र है वो दर हकीकत क्या है। इमरान खान साहब आज़म खान, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी साहब को क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को हमने एनालाइज करना है, अपने एक्सपर्ट से जानने की कोशिश करनी है कि साइफ़र क्या है, उसकी क्या अहमियत है और अगर साइफ़र को हम किसी और तरीके से पेश किया जाए तो क्या इसके ऊपर क्रिमिनल एक्ट होता है या नहीं होता। ये तमाम चीज़ें अपने प्रोग्राम में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारा जो सवाल होगा वो कुछ इस तरह से होगा, साइफ़र साजिश क्या इमरान खान पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होनी चाहिए, ये हमारा आज का सवाल है। एक्सपर्ट्स को हम प्रोग्राम में खुशामदीद कह देते हैं। हमें ज्वाइन किया है मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने, शनीला अम्मार साहिबा ने इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि उन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं ताहिर नईम मलिक साहब और आगा इकरार हारून साहब। लाहौर में हम खुशामदीद कहते हैं आज़म चौधरी साहब को। सबसे पहले हम रुख करेंगे मुर्तज़ा सोलंकी साहब की जानिब। मुर्तज़ा साहब, नई ऑडियो आ गई है और गुफ्तगू जो है वो काफ़ी वाज़ेह है। ये बताने की कोशिश की जा रही है कि साइफ़र के जो मिनट्स हैं उसको तब्दील कर लिया जाएगा और उसको हम लेटर नहीं कहेंगे, उसको हम किसी और लफ्ज़ के थ्रू आवाम तक पहुंचाएंगे और हम कहेंगे कि अमेरिका का नाम नहीं लेना, साजिश का नाम लेना है। तमाम चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं। आप इसके ऊपर अपनी माहिराना राय कैसे देते हैं? देखें, ये जो पार्ट 2 है ऑडियो लीक का जो आज सामने आया है, पार्ट 1 पर भी इमरान खान और उनके लोगों ने ये नहीं कहा कि ये डॉक्टर्ड है, तोड़ मरोड़ के की गई है, डीप फेक है, इस तरह की बात नहीं की। उन्होंने इसको माना। उनका इल्ज़ाम सिर्फ ये था कि जी ये शहबाज शरीफ की हुकूमत ने इसको निकाला है और अच्छा है कि ये सामने आए और अच्छा है कि जी वो पूरा साइफर ही जो है इसको सामने ले आए। जी हाँ। तो आज भी जो उन्होंने जो बातें सामने आई हैं, अब एक बात तो बहुत वाज़ेह है कि इमरान खान, उनके काबीना के अरकान जिनमें शाह महमूद कुरैशी, असद उमर मौजूद है, उस वक्त के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और मेरे ख्याल में खारजा सेक्रेटरी, और तफ्तीश होगी तो पता चलेगा कि जो अमेरिका में जो सफ़ीर थे असद मजीद, वो पूरे इस साजिश का प्लाट का हिस्सा थे या नहीं थे, ये सामने आएगा। एक बात बहुत वाज़ेह है कि इन्होंने हल्फ की खिलाफ वर्जी की, जो ओथ ऑफ ऑफिस है प्राइम मिनिस्टर का और जो वजीरों ने किया, क्योंकि ये बहुत वाज़ेह तौर पर सामने आई है बात कि किस तरह से साजिश की जा रही है, किस तरह से हक़ाइक़ और साइफर के जो मंदरजात हैं उनको तोड़ मरोड़ कर एक साजिशी बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है। तो अब मुझे नहीं पता कि जो सीक्रेट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी इसमें आती है कि नहीं आती है। शायद सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी उस सूरत में आएगी कि अगर वो साइफर के जो कंटेंट्स हैं ये पब्लिश कर दे, जो अभी नहीं हुए। सही। अभी तक जो मुझे समझ आ रही है वो ये है कि इन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है। अच्छा। और मुल्क के मफादात को नुकसान पहुंचाया है, नाकाबिले तलाफी। नहीं, अच्छा, सवाल मुर्तज़ा साहब कुछ इस तरह से है कि अगर सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी होती है, ये वाज़ेह हो जाता है, तो फिर कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं, हाँ या ना? मैं इसका फैसला नहीं कर सकता कि सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी हुई है या नहीं हुई है। जब तफ्तीश होगी तो पता चलेगा, लेकिन जो चीज वाज़ेह है, ठीक है, वो ये है कि इन्होंने अपना हल्फ तोड़ा है, हाँ, फोर्जरी की है, झूठ बोला है कौम के साथ और मुल्क के मफादात को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया है। ठीक है, ठीक है। आपने कहा है कि आप इसके ऊपर से कमेंट नहीं कर सकते। शनीला साहब, आप क्या कहती हैं, सीक्रेट एक्ट के जो के तहत कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? और हमारे देखने वालों को वाज़ेह करें, साइफर है क्या, इसके मंदरजात क्या होते हैं और किस तरह से आप इसे एक्सप्लेन करेंगे देखने वालों को? देखिए, हर मुल्क के जो हमारे पाकिस्तान है उसके हर मुल्क के अंदर सफ़ीर होते हैं। जो हमारे सफ़ीर होते हैं वो वहाँ के लोगों के साथ उन मुलाकात होती रहती है, यहाँ वहाँ की जो पॉलिटिकल सिचुएशन होती है, यहाँ
وہاں کے لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اس کے لیے ہر سفیر اپنے ملک میں کچھ لکھ کے چیزیں بھیجتا رہتا ہے، جس کو جو ہوتا ہے وہ کوڈ ورڈ کے اندر آتا ہے. یہ کوڈ جو ہوتا ہے یہ ڈیلی چینج ہوتا ہے، اور کوڈ اس لیے میں بھیجا جاتا ہے تاکہ اگر کسی کے ہاتھ یہ لگ جائے تو اس کو ڈی کوڈ نہ وہ کر سکے. تو یہاں جب آتا ہے وہ تو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہمارے آفیشلز ہوتے ہیں جو اہم سائفر ہوتے ہیں، ظاہر وہ وزیر اعظم کو بھی دیا جاتا ہے، ہمارے فورن منسٹر کے پاس بھی جاتا ہے، ہمارے آرمی چیف کے پاس بھی جاتا ہے، ISI کے چیف کے پاس بھی جاتا ہے. تو جو ہمارے وہاں پہ سفیر تھے اسد مجید صاحب، انہوں نے جب وہ وہاں سے رخصت ہو رہے تھے، کسی دوسرے ملک میں ان کی تعیناتی ہو رہی تھی، تو ان کے ڈونلڈ لو کے ساتھ ملاقات ہوئی. تو اس ملاقات کے اندر جو ان کی بات چیت ہوئی، اور وہ ان کی بات چیت یہی تھی، انہوں نے ان سے یہی کہا تھا کہ دیکھیں میرے پورے ٹینور کے میں نے پوری کوشش کی کہ جو بائیڈن تھے ان کی عمران سے فون پہ ملاقات کروا دی جائے. تو ڈونلڈ لو نے ان کے ساتھ گلا کیا کہ دیکھیں جو آپ کے وزیر اعظم ہیں ان کی امریکہ کی طرف یہ پالیسی رہی، یہ ٹویٹس کرتے رہے، بلکہ جو بائیڈن کے اگینسٹ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کیمپین جو تھے وہ چلاتے رہے ہیں. تو جو آپ کے وہاں پہ چل رہی ہے تحریک عدم اعتماد، تو اگر حکومت چینج ہو جاتی ہے تو جو نئی حکومت آئے گی اس کا دیکھ کے طرز عمل کیسا ہے تو پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گے. یہ وہ بات چیت تھی جو سفیر نے یہاں پہ بھیجی تھی، اس میں کوئی تھریٹ کی چیز نہیں تھی. وہ ثابت ہوگی اس آڈیو لیک سے جو پہلی آئی تھی، جس میں وہ اعظم خان خود کہہ رہے تھے کہ جو آئیں گے ہمارے فورن منسٹر اور فورن سیکٹری، وہ لیٹر کو پڑھیں گے، وہ جب پڑھیں گے تو ہم اس کو اپنی مرضی کا اس کو لکھ لیں گے منٹس آف میٹنگ کے اندر، اس کو خود سے انالیسس کر لیں گے، اور ہم کہیں گے یہ تھریٹ ہے. ڈپلومیٹک لینگویج میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں. پہلی تو بات یہ تھی اگر تھریٹ تھی 7 تاریخ کو آپ کا، اب اس والی آڈیو لنک میں ہمیں پتا چل رہا ہے کہ 7 تاریخ تک یہ لیٹر کا پتا چل گیا ہوا تھا. آپ نے ڈیمارش کرنے کا کہا گیا تھا، آپ نے کیوں نہیں کیا؟ آپ نے سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ کیوں نہیں بلائی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت تک عمران خان صاحب یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ تحریک عدم اعتماد میں مینیج کروا لوں گا، یا وہ اور ساتھ ساتھ وہ آصف زرداری کے پاس بھی اپنے جو لوگ تھے نا ان کو بھیج رہے تھے. ہمیں پتہ ہے ایک بزنس مین کو ان کے پاس بھیجا جا رہا تھا کہ کسی طرح معاملہ تیار ہو جائے. جب آصف زرداری نہیں مانے، اور یہ جو ہے یہ جو ساری میٹنگز ہو رہی ہے یہ اس جلسے سے 2-3 دن پہلے کی بات ہے. سیکرٹ آفیشل ایکٹ لگتا ہے، دیکھیں آپ جلسے میں لہرا رہے ہیں وہ لیٹر، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سائفر نہیں، اس وقت آپ لیٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ملک کے سربراہان کی طرف سے مجھے بھیجا گیا. پھر اس کے بعد آپ چلے گئے کہ ہمارے سفیر نے ہمیں کہا گیا، اور آپ بات کرتے ہیں کہ رجیم چینج ہوئی، میں آزادی دلاؤں گا، خود مختاری. اور آپ کی آڈیو لیکس میں آج کیا آ رہا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں امریکہ کا نام نہیں لینا، امریکہ کا نام نہیں لینا. کیوں نہیں لینا؟ اس لیے کہ آپ کو پتا تھا کہ یہ تعلقات خراب ہوں گے ہمارے، لیکن اس کے بعد آپ نے نام لینا اس لیے شروع کر دیا کیونکہ انتہا ہوگی نا، آپ کو ایک آئینی طریقے سے نکال دے کہ اقتدار سے آپ نکل گئے، وہ ایک فرسٹریشن تھی. دوسری بات، عمران کی اس آڈیو سے یہ چیز پتا چلتی کہ ان کو یہ پتا چل گیا جو میری کلٹ فالوئنگ ہے نا، اس کے سوچنے سمجھنے کی کوئی صلاحیت ہے نہیں. میں ان کو جو چیز بھی دوں گا، جو نیریٹو بھی دوں گا، وہ بیچوں گا، وہ خرید لیتے ہیں. دیکھیں وہ کہہ رہے تھے عوام کو کیا پتا یہ لیٹر ہے کہ ٹرانسکرپٹ ہے، ہم ان کو اس چیز میں نہیں ڈالیں گے، ہم کہہ دیں گے کہ لیٹر آ گیا. ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی بھی عوام کو اس قسم کی سمجھ بوجھ نہیں ہے کہ سائفر کیا ہے یا ٹرانسکرپٹ کیا ہے. ٹھیک ہے آغا صاحب، آپ کی جانب بڑھیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر کی قیمت نیچے جا رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ پیٹرول کے جو پرائس ہیں وہ بھی ریویو کیے جا رہے ہیں، اور امکان ہے کہ وہ بھی نیچے آئیں گے. تو عوام کو یہ خوشی چاہیے یا پھر وہ افراتفری چاہیے جو کہ ابھی ہو رہی ہے آڈیو لیکس کے سلسلے میں؟ ساتھ ہی ساتھ سوال کا جواب کیسے دیں گے آپ؟ دیکھیں پہلے آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کیونکہ اس کا جواب میرا ہاں پہ ہے کہ ہر صورت میں ان پہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگنا چاہیے. اگر آپ اجازت دیں تو مریم نواز صاحبہ نے جو کل گفتگو کی ہے جب ایون فیلڈ کے کیس سے ان کو باعث بری کیا گیا ہے، تو انہوں نے باہر آ کے جو گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ ایک فتنہ جو کنٹینیوسلی پاکستان کو تباہ کر رہا ہے اس کے خلاف کارروائی اب ہونی چاہیے اور اس کو اریسٹ ہونا چاہیے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر آنے والی تاریخ میں پھر ہم لوگ سب ذمہ دار ہوں گے. تو انہوں نے بھی یہی بات کی ہے جو میں بھی اسی کو سپورٹ کرتا ہوں. اچھا، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ آپ نے کویشچن سے پہلے میں نے تھوڑا سا آج جو میرے دوست ہیں فورن افیئرس میں ان سے بات کی، ایک اور وجہ سے بھی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگتا ہے. دیکھیں یہ جو سائفر ہوتا ہے، ہر وہ کورسپونڈنٹ جو ہمارا ایمبیسیڈر کرتا ہے فورن آفس میں وہ سائفر ہی ہے. آپ ایک دن میں 4 سائفر بھی کرتے ہیں، 6 بھی کرتے ہیں، ڈیپینڈ کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ جس ملک میں وہ ہے، اگر اس میں پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہے تو بھیجتے رہتے ہیں. سائفر صرف اور صرف منسٹری آف فورن افیئر کے ساتھ شیئر ہوتا ہے، اور منسٹر آف
اگر سیکرٹری چاہے تو منسٹر کو اگر سوچے کہ امپورٹنٹ ہے، اور جیسا کہ اپنا سینا نے بتایا کہ اس کی ایک کاپی جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف کو اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسی سپریم انٹیلیجنس ایجنسی اس کو جاتی ہے. کوئی بھی سول جو بیوروکریٹ ہے ایکسیپٹ اپنا منسٹری آف فارن افیئر جو کہ کارڈر کہلاتا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا باقاعدہ فارن افیئر کا ایک کارڈر ہے، اس کے علاوہ کسی اور سول سروس کے آدمی کے پاس انفارمیشن لیک کرنا ہی آپ پہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ لگاتا ہے. اعظم خان صاحب ان کا تعلق پاکستان کے انفارمیشن منسٹری آف فارن افیئر کے کارڈر سے نہیں ہے، وہ اپنا پاکستان ایڈمنسٹریٹو کارڈر کے ہیں. ان کو اس میں بٹھا کے مینیپولیشن چھوڑیں، ڈیٹ کو چینج کرنا فوجری ہے، ٹھیک ہے، اور پری میڈیٹڈ کرائم ہے، پری میڈیٹڈ، پتہ ہے یہ کرائم کیا جا رہا ہے، پتہ ہے کہ ہم نے آفیشل سیکریٹ ایکٹ کو بچانا ہے تو ادھر ادھر سے نکلا جا رہا ہے. تو میرے خیال میں آفیشل سیکریٹ ایکٹ لگتا ہے. اعظم خان کو وہاں بٹھانا اور اسد عمر جیسے آپ مجھے اب یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں ان دونوں کو بٹھانا آفیشل سیکریٹ ایکٹ سیدھا لگتا ہے، اور یہ لگتا دونوں پہ ہے، دونوں پہ، ٹھیک ہے، پرائم منسٹر پہ بھی اور اعظم خان پہ بھی. ٹھیک ہے. طاہر صاحب، آفیشل سیکریٹ ایکٹ لگتا ہے یا نہیں ہے کیا یہ، اور اس کے تحت ہونے والی سزائیں کیا ہوتی ہیں؟ دیکھیں، آفیشل سیکریٹ ایکٹ یہ ہے کہ جو آپ کا اوتھ ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کسی اہم عہدے پہ منصب پہ فائز ہوتے ہیں تو آپ آئین سے وفاداری کا حلف اٹھاتے ہیں، اور اس حلف نامے میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اس پوزیشن، اس منصب میں میرے پاس جو حساس معلومات آتی ہیں، جو قومی معاملات سے متعلق آتی ہیں معلومات، وہ ایک قومی امانت ہیں، اور ان کو میں کلاسیفائیڈ انفارمیشن رکھوں گا، ڈی کلاسیفائیڈ. تو یہ اس میں ہمیں دیکھتا ہے کہ یہ قوانین سخت موجود ہیں لیکن ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا. ہم نے دیکھا کہ سابق وزیر اعظم جو تھے محمد خان جنیجو، ذوالفقار علی بھٹو، نواز شریف، ان کے بڑے ریگولرس ٹرائل ہوئے، میڈیا کمپین ہوئی، غداری کہا گیا، لیکن کارگل جنگ کے حوالے سے یا حمود الرحمان کمیشن جس رات 4 جولائی کی رات کو ذوالفقار علی بھٹو کو اریسٹ کیا گیا، تو اریسٹ کرنے والوں نے وہ کاپی بھی پہلے تحویل میں لی حمود الرحمان کمیشن رپورٹ. تو مقدمہ جو قتل کا ان پر بنایا گیا، وہ چاہتے تو پریس کانفرنس کر کے اس کے سارے مندرجات بتا سکتے تھے کسی کو بھی، لیکن لیڈروں نے قومی رازوں کی حفاظت کی ہے کیونکہ وہ ریاست کی امانت کے وہ میں خیانت نہیں کرتے. اب ہم اپنی قومی سیاست کے معمولی سے مفادات، پولیٹیکل مائلیج کے لیے ہم اس کو جو قومی معاملات ہیں ان میں خیانت کر رہے ہیں. تو آفیشل سیکریٹ ایکٹ یہی ہے کہ جس سے پاکستان کو نقصان پہنچے. اب اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا. ہم نے یہ بھی دیکھا یہاں ایک جو واٹر کمیشن کے تھے اس کے جماعت علی شاہ صاحب اہم رکن تھے، وہ کینیڈا چلے گئے اور ان کے پاس ایک امپورٹنٹ ڈیٹیل تھی اور وہ ان کے اوپر، تو ایسے ہم نے ٹرائل نہیں کیے جو ہمیں کرنے چاہیے تھے. اب وقت آ گیا ہے کہ یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ آپ ایک صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، فلاں ملک کا نام نہ لیں پھر آگے جا کے نام لیں. جو ڈینٹ پڑ چکا ہے ملکوں کے درمیان تعلقات میں، جیسے شنیلا کہہ رہی تھی، یہ ابتدائی انیشل آبزرویشن ہوتی ہیں کہ یہ تاثر پایا جاتا ہے. اب وہ تاثر کچھ وقت تک برقرار رہتا ہے اور ختم بھی ہو جاتا ہے، اس سے آگے بھی تاثرات تو مختلف ہوتے ہیں. اور جن قوموں کے آپس میں تعلقات خراب بھی ہوتے ہیں، فورن پالیسی ساکت نہیں ہوتی، جامد نہیں ہوتی، وہ اریٹینٹس کو دور کرتے ہیں بیہائنڈ دا سین، وہ چیزیں پبلک نہیں کی جاتی. تو یہ ہے کہ یہ جو معاملات ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ راجنیتی کے لیے، اسٹیٹ کراف کے لیے، یو آر ناٹ فٹ فار دیٹ. ٹھیک ہے، جو آپ نے تجزیہ دیا ہے اس سے آپ نے بیان کیا ہے کہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور کارروائی بھی ہونی چاہیے. اعظم صاحب، آپ کیا کہتے ہیں، کارروائی ہونی چاہیے، خلاف ورزی ہوئی ہے؟ دیکھیں، اس پہ میں سولنگی صاحب سے میرا خیال ہے کہ میں ان کی تائید کرتا ہوں. سائفر کے اوپر ہم فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ کیا یہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ میں آغا صاحب کی، ملک صاحب کی جو گفتگو سن رہا تھا، آغا صاحب کی کیونکہ بات بھی ہوئی فارن افیئر کے کچھ لوگوں کے ساتھ، اچھا میری بھی بات ہوئی، لیکن وہ بڑی کنفیوز سی معلومات ہیں جو ہمارے تک آ رہی ہے. کوئی اتنی وہ کلاسیفائڈ نہیں ہے کہ ہم اس پہ فیصلہ کر پائے کہ اس پہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ میں جاتا ہے کیس کے نہیں جاتا. اوورآل اگر ہم دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف ایک پولیٹیکل سٹنٹ تھا، سیاسی بیانیہ بنانے کے لیے اس وقت اس کو استعمال کیا گیا، اور اس بیانیہ بنانے میں وہ کامیاب ہوئے اور انہوں نے اس بیانیہ کو خوب بیچا بھی، ہمیں نظر بھی آیا کہ وہ بکا.
लेकिन अगर उन्होंने कोई सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है या वो इस किस्म की कोई वो चीज़ों में मुलव्वस, जिस तरह ऑडियोज़ आ रही हैं और हमारे सामने नई से नई चीज़ें आ रही हैं, तो मैं समझता हूँ इस पे अब टाइम आ गया कि एक कमीशन बनना चाहिए जो इस पूरी चीज़ों को प्रोब करे A to Z, और अगर उसमें कोई नेशनल कोई ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी हुई है उस पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। और दूसरी तरफ हम ऑडियोज़ की तरफ आ जाते हैं। देखिए रोज़ाना ऑडियोज़ लीक हो रही हैं और ऑडियोज़ कभी प्राइम मिनिस्टर हाउस की आती हैं, कभी साबका प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की आ रही हैं, और जो हम देख रहे हैं रोज़ बरोज़ और ये बढ़ता जा रहा है सिलसिला, इसमें ये देखना है कि ये कौन लोग हैं जो ये करवा रहे हैं और कर रहे हैं। क्योंकि हमारे मुल्क में अब वक्त आया था, क्योंकि हम बड़े मुसीबतों में घिरे हुए थे, सैलाब, इकॉनमी, सियासी बहरान। अब थोड़ा सा टाइम आया, हमारी इकॉनमी की समत थोड़ी ठीक होने जा रही है, डॉलर नीचे आ रहा है, चीज़ें ऐसा ऐसा बेहतरी की तरफ जा रही हैं। हम इस वक्त इन चीज़ों में उलझ गए हैं और सियासी इंतशार को बढ़ाते चले जा रहे हैं। मेरा तो ख्याल है कि सियासी इंतशार को कम होना चाहिए और इन चीज़ों को, चाहे वो आइडियोज़ का मामला है, साइफर का मामला है, इस पे आला सतही एक कमीशन बन के उसकी एक प्रॉपर तहकीकात होनी चाहिए और उसके बाद उसको लीगल प्रोसेस में जाना चाहिए। ठीक है आजम साहब, आपका जवाब हमें मौसूल हो चुका है। नाज़रीन आपने देखा, ताहिर साहब वक्त की कमी की वजह से हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। एक लाइन में मैं कहना चाहूँगा कि आजम साहब ने कमीशन का जिक्र किया, तो जो साबिक चेयरमैन नैब हैं उन जैसा कमीशन ना हो कि लापता अफराद का कमीशन भी लापता हो गया, एबटाबाद कमीशन भी लापता। तो कमीशन की तारीख में कमीशन के जो सरबराहान हैं उनका भी तो एहतसाब होना चाहिए। ठीक है, ठीक है नाज़रीन, हमने आगे बढ़ना है। हम ये देख रहे हैं कि जब सुबह उठ के अखबारात पढ़ते हैं और ख़बरनामा सुनते हैं तो हमें ये खबर कहीं नज़र नहीं आ रही है कि कौन से सूबे का वज़ीर आला अपने किस इलाके में गया है और कौन से सैलाब-ज़दगान की उन्होंने मदद की है। लेकिन हमें ये ज़रूर नज़र आ रहा है कि सूबाई हुकूमतें जो हैं वो सियासी इंतकाम ज़रूर में हिस्सा ले रही हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी जो गुज़िश्ता रोज़ मरियम नवाज़ साहिबा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बताया कि नैब की तहवील में उन्हें किन किन हालात का सामना करना पड़ा। तो हमने यही डिस्कस करना है अपने दूसरे सवाल में, और सवाल हमारा कुछ इस तरह से है। पीटीआई अपनी सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी बेहतर बनाने की बजाय मरियम नवाज़ के खिलाफ प्रोपेगेंडा में मसरूफ़, क्या पीटीआई अपनी इंतशार की सियासत को तर्क करेगी? सोलंकी साहब, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने मरियम नवाज़ की सुनी, एक खातून ने जो अपने ऊपर बीती वो जब बयान की तो हमें तो शर्मिंदगी हुई कि खातून के साथ ऐसा रवैया क्यों रखा गया। आप इस सवाल का जवाब कैसे देंगे? देखें, जो फितरत है किसी चीज़ की वो तब्दील नहीं होती। पीटीआई की जो बुनियाद है, जब आगा साहब उसको एक प्रेशर ग्रुप कहते हैं और वो उनको एक सियासी जमात बनने समझने से इनकार करते हैं, तो उनकी बात में बहुत वज़न होता है। लेकिन शुरू में आपने कहा कि जी अभी सैलाब आया हुआ है तो कौन सा वज़ीर आला आपको नज़र आ रहा है? मुझे एक वज़ीर आला नज़र आया है, उसका नाम मुराद अली शाह है। वो जब से ये सबसे ज़्यादा मुतासर भी सिंधी हुआ है और सिंध के वज़ीर आला, आज भी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो वो मसरूफ़ हैं, हर जगह गए हैं। जब वज़ीर आज़म वहाँ पर गए हैं उनके पास मालूमात होती है कि कहाँ पर क्या हो रहा है। यकीनी तौर पर अगर वहाँ पर कोई खामियां हैं तो उनको दूर करने की ज़रूरत होगी, वहाँ पर बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। जी हाँ। लेकिन मैं समझता हूँ कि वो काफ़ी मसरूफ़ हैं। हाँ, आपको पंजाब के वज़ीर आला नज़र नहीं आएंगे, आपको खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला नज़र नहीं आएंगे। वो सिर्फ इमरान खान के जलसों और उनके जो अवामी इज्तिमात हैं उनकी इंतज़ाम में मसरूफ़ हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि पीटीआई की जो नेचर है उसमें ख़ास तौर पर इमरान खान की सियासत में किसी किस्म की कोई तब्दीली आनी है। आप ये देखें, आज जब उनके ऑडियो लीक का पार्ट 2 आया है जिसमें बिल्कुल साफ जाहिर हो गया है कौम के सामने कि किस तरह से इन्होंने झूठ बोला, किस तरह से उन्होंने साजिश की, किस तरह से उन्होंने हकायक को तोड़ा मरोड़ा, किस तरह से शुरू में उन्होंने कहा कि जी अमेरिका का नाम नहीं लेना, फिर उन्होंने आकर किस तरह से अमेरिका का नाम लिया, फिर जब अमेरिका के खिलाफ बहुत ज़्यादा इन्होंने कुछ कर लिया शोर शराबा और इनको पता चला कि इसका नुकसान होगा, फिर किस तरह से इन्होंने अमेरिका में लॉबिंग फर्म्स हायर की जिनमें एक CIA के साबिक इस्लामाबाद के चीफ जो है वो भी शामिल हैं, किस तरह से डोनाल्ड ब्लोम को ले गए पेशावर, किस तरह से रॉबिन राफेल के साथ मिले,
किस तरह से फिर इंटरव्यू में कहा कि नहीं नहीं वो कोई कुट्टी नहीं हो जाती। तो इनकी जो कलाबाजियां हैं उनसे लोग आगाह हैं, लेकिन इनकी जो फितरत है जो जमहूरियत दुश्मनी की और मैं तो कहूँगा पाकिस्तान दुश्मनी की, उसमें कोई तब्दीली नहीं आनी। ठीक है शनैली साहिबा, आप कैसे सवाल का जवाब देंगी? इंतशार की सियासत तर्क करेगी पीटीआई? जी बिल्कुल नहीं करेगी। पीटीआई की जो सियासत है वो इंतशार और झूठ के ऊपर तो मबनी है। ये चीज़ें ख़त्म कर देंगे तो उनकी सियासत में बचेगा क्या? क्योंकि इमरान खान या तो धरने दे रहे होते हैं और या वो इल्ज़ाम तराशी कर रहे होते हैं, इसके अलावा कोई और काम वो आपको करते हुए नज़र नहीं आएंगे। कभी वो पार्लियामेंट की बात नहीं करेंगे, उसकी सुपरमेसी की, कभी वो आइन की बालादस्ती की बात नहीं करेंगे, कभी वो कौम को मुत्तहद करने की बात नहीं करेंगे। हमेशा तोड़ने की और इंतशार फैलाने की, जलाओ की, घिराओ की, मारने की, यही बातें आपको करते हुए नजर आएंगे। देखिए इमरान खान ने अपना बयानिया क्या बनाया हुआ था? यही बनाया हुआ था ना कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये करप्ट हैं। अब कल मरियम नवाज को 7 साल के बाद जब रिलीफ मिला है तो उसके बाद भी उन लोगों ने क्या बयानिया बना लिया कि जी ये NRO 2 है। पहले तो बात ये कि NRO कैसे है? 7 साल वो पेशियों पे जाती रही है। आपका प्रोसिक्यूटर जो था वो नैब को जो आपके दौर में लगा था वही था, इल्तवा वो लेते रहे, केस उन्होंने साबित करना था, मरियम नवाज ने तो नहीं करना था। दरअसल हमारा मसला ये कि हम इन्होंने बयानिया ये बना दिया था कि पाकिस्तान के तमाम मसाइल की जड़ वो लंदन के 4 फ्लैट्स हैं। और हमने कभी ये नहीं देखा कि 93-94 में जब वो फ्लैट्स लिए गए तो उस वक्त वो शरीफ खानदान का जो बिजनेस करता था वो 1 अरब रुपए तो सेल टैक्स दे रहा है और वो 7-8 करोड़ के फ्लैट्स नहीं ले सकता। लेकिन चूंकि हम लोगों को आदत नहीं है तहकीक करने की, तो हमें जो चीज हैमरिंग की जाती वो हमारे अंदर सरायत कर जाती है। नैब कल कहा जा रहा है कि जी नैब के कवानीन में जो तरमीम हुई है मरियम नवाज ने उससे फायदा उठाया। मरियम नवाज के वकील ने किसी टाइम भी कोर्ट के अंदर उन नैब की तरमीम का हवाला दिया ही नहीं है। तो इमरान खान जो है वो आज गवर्नमेंट कॉलेज गए थे पहले, और आज वो एडवर्ड कॉलेज पेशावर में गए और वही अपना झूठ का बयानिया वहां पे वो बेच रहे थे बच्चों के सामने। हमारी पूरी नस्ल की वो जो जहन है वो इसको खराब कर रहे हैं और झूठ के ऊपर उनकी परवरिश कर रहे हैं। तो वो क्यों करेंगे अपनी इंतशार की सियासत खत्म करने के लिए? क्योंकि एक आईनी तरीके से वो निकले हुए, लेकिन उन्होंने इक्तदार में वापस आना है और उनको पता है कि मैंने अवामी तरीके से तो आ नहीं सकता हूं, तो मुझे उन्हीं के कंधों पे दोबारा आना चाहिए जिन्होंने पहले मैनेज करके मेरे ले लिया। तो वो प्रेशर अपने टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। दूसरी जो 1 नवंबर में अहम तैनाती है उसको भी रोकना है, तो उसके लिए उनका काम ही यही है कि उन्होंने प्रेशर जो है डालते रहना है, उन्होंने अपने जलसे करते रहना है, उन्होंने धरने देते रहना है। उनको बिल्कुल परवाह नहीं है कि इस वक्त सैलाब की सिचुएशन क्या है, क्या मुल्क इलेक्शन का मुतहम्मिल हो सकता है, और वो बिल्कुल ये भी नहीं सोच रहे कि मैं वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर बैठूं, उनके साथ कोई किसी प्लान पे काम करूं कि हमने कैसे आबादकारी करनी है उन लोगों की जो इस वक्त सैलाब से मुतासर हुए हैं। दुनिया हमारी हेल्प करने के लिए तैयार है, लेकिन वो बंदा जो कौम का लीडर अपने आप को कह रहा है वो अपनी कौम की मदद करने के लिए तैयार नहीं है। ठीक है इकरार साहब, आपको लगता है ये जो आंधी चल रही है इंतशार की सियासत की, ये थमेगी? नहीं, मैं अब ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, लेकिन मैं आजकल रिसर्च कर रहा हूँ तो मैं हैरान हो गया हूँ कि दुनिया में जितने भी पॉपुलर लीडर गुजरे हैं या नार्सिस्ट गुजरे हैं या कल्ट गुजरे हैं, उनकी तमाम जो उनका नैरेटिव है ना वो नेगेटिविज्म के ऊपर बेस करता है। वो उनका तमाम जितना जो बिल्डअप वो करते हैं वो किसी के खिलाफ करते हैं, उसका कोई एक खिलाफ होना ज़रूरी होता है, और ऑफ कोर्स कि उनका मकसद अनार्की ही होता है। दे आर अनार्किस्ट। कुछ ने तो अपने मुंह से माना हम अनार्किस्ट हैं, कुछ ने नहीं माना हम अनार्किस्ट है। अच्छा, अनार्किस्ट के भी 2 मीनिंग्स हैं। एक अनार्किस्ट वो कहलाता है जो कि रेवोल्यूशनरी कहलाता है या इन कॉन्ट्रडिक्शन ट्रेडिशन कहलाता है। एक होता है अनार्किस्ट जो कि अपनी स्टेट को भी तबाह करने में तुल जाता है, कोई आर नहीं करता है। और ज्यादा हमें पॉपुलर लीडर ऐसे ही मिले हैं कि उन्होंने अपनी पॉपुलर होने के लिए, अपने पॉपुलर नैरेटिव को रखने के लिए अपनी पूरी की पूरी कौमों को झोंक दिया है जंगों में, और टोटल तबाही, और उनका स्टेक पे कुछ नहीं होता है। आप इमरान खान का देख लें, इसका स्टेक पे है क्या? बच्चे इसके बाहर हैं, अपना फैमिली, अपना बिजनेस जो है वो इसकी बहनों के नाम है, ये जो घर जो उसने अपनी एक्स वाइफ के पैसों से खरीदा हुआ है इसमें भी उनका बच्चों का हिस्सा है और वो बाहर है। इमरान खान और जो अपना हॉस्पिटल है जितने भी बन रहे हैं वो भी उसकी, अगर आप कभी उनकी लिस्ट तो देखें अपना बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की, उसमें इनकी बहनें हैं और कुछ इनके दोस्त हैं, उनमें भी इनका कोई हिस्सा नहीं है। उसका तो स्टेक पे है ही कुछ नहीं, तो वो क्यों रुके? एक बात मैं और करूंगा इसमें, ऐसे लोगों को 2 चीजें रोक सकती है, सिर्फ 2, सही, या रियासत या इलेक्शन।
यहाँ पे मैं फिर वही कहूँगा کہ بہت خوبصورت بات کی ہے. میں کل ریلی متاثر ہوا ہے مریم نواز صاحبہ کی بات پہ کہ اب ریاست کو آگے آنا چاہیے. صحیح. اب ریاست کو اس فتنے کو روکنا چاہیے, ورنہ آندھی کا لفظ استعمال کیا نا, ایکچولی آپ نے مجھے ٹریگر کیا ہے میرے دکھ کو. صحیح. یہ ایک آندھی ہے جو اس ملک کو تباہی کیے جا رہی ہے, اس ملک کی جڑوں کو کھاڑ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو روکنا چاہیے. ٹھیک ہے طاہر صاحب آپ کیا کہیں گے, انتشار کی سیاست ترک کرے گی پی ٹی آئی؟ یہ اس پہ بھی ایک شعر یاد آ گیا کہ آندھی چلی تو نقش کفے پا نہیں ملا, دل جس سے مل گیا پھر وہ دوبارہ نہیں ملا. تو سیاست میں بھی یہی ہوا ہے کہ نفرت, تعمیر, تخریب اور انتشار جو ہے اس کے ذریعے تقسیم کی سیاست کی جا رہی ہے. لیکن اس میں آج میں ایک مثبت خبر عمران خان صاحب کی تعریف کروں گا کہ وہ جج کی عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے وہ جو کہا تھا کہ میں چھوڑوں گا نہیں, وہاں جا کے اس اپنے طرز عمل پہ انہوں نے معذرت کی. ان کے وکلاء بھی ساتھ تھے. گو الگ یہ بات ہے کہ انہوں نے چیک نہیں کیا کہ جج صاحبہ موجود بھی ہیں یا نہیں. تو اس طرح میں اس عمل کی ستائش کروں گا کہ انہیں یہ نہیں کہنا چاہیے, دیکھیں کہ جس دن اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کے حق میں فیصلہ آیا, حق اور انصاف کی فتح ہوئی, اور جس دن آپ کے دور حکومت میں قائم ہونے والے مقدمات یا اس سے پہلے اس میں جو اپیل دائر ہوئی ہے وہ فیصلہ آئے, تو آپ کہیں کہ یہ تو این آر او ہے. یہ دو سٹینڈرڈ آپ کو نہیں چاہیے. جب جن عدالتوں پہ آپ نے اعتراض کیا کہ یہ رات کو کیوں کھلتی ہیں, یہ فلاں پارٹی کو ریلیف کیوں دیتی ہیں, تو پھر جب ان کے لیے بھی رات کو کھلی اور ان کو بھی ریلیف ملا, ڈاکٹر شیری مزاری سے لے کے فواد چودھری, شیخ رشید, سب کو, شہباز گل کو ریلیف ملا, تو اس وقت تو کسی نے این آر او نہیں کہا. اس وقت آپ نے اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کو, ان کے اعلیٰ ججوں کو آپ نے کہا انہیں سونے میں تولنا چاہیے. تو یہ دور معیارات نہیں ہونے چاہیے. دوسرا اس پہ نظام انصاف پہ بہت بڑا سوال ہے کہ وہ باعزت بری بھی ہو گئیں, مقدمات بھی کالعدم ہو گئے, چیز بھی. لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ ایک مریم نواز نہیں, کیپٹن صفدر نہیں, جاوید ہاشمی, وہ آصف علی زرداری ہوں, کہ کنوکشن کیوں ہوتی ہے سزا سے پہلے, فیصلے سے پہلے کنوکشن کیوں ہوتی. جو وقت انہوں نے جیل میں گزارا, جو وہ ماں کے قریب نہیں رہی اس حالت میں, جو وہ باپ سے دور رہی, جو بچوں سے دور رہی, اس وقت کا کیا کون حساب دے گا جو تیرے بغیر گزر گیا ہے. اور وہ جو جیل میں لوگ جو ہیں وہ ان کے بال سفید ہو گئے, بالوں میں چاندی اتر آئی. یہ جو سارا نظام انصاف کے اوپر یہ بہت بڑا ہمارا سوال ہے. امریکہ میں کسی پارلیمنٹیرین کو استثناء حاصل نہیں, لیکن کنوکشن نہیں ہو سکتی, وہ اریسٹ نہیں ہو سکتا جب تک کورٹ کا ڈیسیجن نہ ہو. وہ شامل تفتیش ہوگا اور وہ اس میں شامل ہوگا, اس کو کوئی استثناء نہیں. لیکن کیونکہ جو حکومت جھوٹے مقدمات ثابت کر سکتی ہے, تو اس طرح کوئی بھی حزب اقتدار میں بندہ ہو, لیڈر آف دا ہاؤس ہو, وہ اپوزیشن لیڈر کے خلاف کیس بنا دے, جھوٹے مقدمے بنانے میں کیا, اور اپنے ٹینیور میں اس جو ناپسندیدہ ان کے نزدیک ہیں سیاسی شخصیات, ان کو وہ پارلیمنٹ سے باہر کر. تو اس کا ہمیں جائزہ لینا ہوگا. ٹھیک ہے اعظم صاحب, آپ کیا کہیں گے, سوال کا جواب کیسے دیں گے؟ دیکھیں جہاں تک انتشار کی بات ہے تو وہ تو میرے ساتھیوں نے درست کہا کہ کچھ سیاست جو ہے نا ان کی بیس ہی اس پہ کر رہی ہے. لیکن یہ انتشار ایسا ایسا آپ دیکھیں گے کہ یہ دم توڑتا جائے گا, اور پھر عوام اس پہ کان اس وقت نہیں دھریں گے, کیونکہ اب عوام کے لیے ایک ریلیف کا سلسلہ شروع ہوگا. کیونکہ جیسے چیزیں بہتر ہوتی جائیں گی, عوام کو ریلیف ملنا شروع ہوگا, تکلیفیں کم ہو جائیں گی, آپ دیکھیے گا کہ عوام اس کے اوپر کان دھرنا بالکل بند کر دیں گے. ٹھیک ہے, یہ ایک پارٹی کا طرز ہوگا, وہ خود ترک کرے گی پارٹی انتشار, یا پھر کیا جائے گا؟ سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ انتشار ترک کرے گی پارٹی, ہاں یا نہ؟ جی یہ پارٹی تو ترک نہیں کرے گی, پارٹی تو ترک نہیں کرے گی, لیکن عوام اس کو جس طرح آپ دیکھیں نا ایسا مسترد کرتے جا رہے ہیں, عوام اس کو بالکل مسترد کر دے گی. آپ دیکھیے گا کہ کوئی اس پہ کان ہی نہیں دھرے گا, نہ اس کی بات سننے کو تیار ہوگا اس بیانیے کے اوپر. دوسری بات ہے جو سیلاب کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, یہ درست بات ہے کہ ابھی تک بہت سارے متاثرین جو ہیں ان کو ریلیف نہیں مل رہا یا وہ پریشانی میں مبتلا ہے. لیکن پنجاب کی صورتحال, مجھے جانے کا اتفاق ہوا ہمارے سیلاب زدہ علاقے میں, پنجاب کی صورتحال تھوڑی سی مجھے نا بہتر اور اس میں محسوس ہوا, کیونکہ پنجاب کے اندر نقصان تھوڑا ہوا تھا. شکر ہے اللہ کا, ہمارے 2-3 اضلاع اس میں متاثر ہوئے تھے, اس میں نقصان تھوڑا تھا, اور لوگوں نے اس قدر اپنا وہاں پہ کردار ادا کیا
کہ قابل تحسین ہے ہمارے ان فلاحی تنظیموں کا اور لوگوں کا خود جو پہنچے اور انہوں نے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کا دکھ تقسیم کیا، ان کو سامان کی فراوانی وہاں پہ کی. یہ میں نے آنکھوں سے دیکھا. اس میں حکومتوں کا رول بہت پیچھے رہ گیا ہے. جس طرح ہماری تنظیموں نے اور خصوصاً مذہبی تنظیموں نے اور لوگوں نے جو کردار ادا کیا، میں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. ٹھیک ہے اعظم صاحب، آپ کا بھی جواب آ گیا. آگے ہم چلیں گے. ہمارا جو اگلا سوال ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ اپنے 4 روزہ دورے کے اوپر واشنگٹن ڈی سی میں اس وقت موجود ہیں. انہوں نے بہت اہم ملاقاتیں کی ہیں جن میں سفارتی سطح پر یہ ملاقاتیں ہیں. انہوں نے پاکستان کی نمائندگی بہت اچھے طریقے سے کی ہے. پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو وہ بیان کر رہے ہیں. پاکستان کو کیا درپیش مسائل ہیں وہ انٹرنیشنل سطح پر وہ سپریڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ روز پہلے UNGA میں پاکستان کی نمائندگی وزیر خارجہ ہونے کے ناطے بہت ہی عمدہ طریقے سے کی ہے. تو یہ تمام چیزیں جب ہم انٹرنیشنل سطح پر لے کر جاتے ہیں تو پاکستان کے جو درپیش چیلنجز ہیں وہ کتنے حل ہوں گے اور اس میں کیا مثبت آؤٹ کم نکلے گا، یہ ہم نے اپنے ایکسپرٹ سے جاننے کی کوشش کرنی ہے. ہمارا جو سوال ہے، سوال نمبر 3، وہ کچھ اس طرح سے ہوگا. امریکہ میں بلاول بھٹو کی سفارتی کوششیں دو طرفہ سطح پر پاک امریکہ تعلقات کی مضبوطی میں اہم سنگ میل ہو سکتی ہیں. مرتضی صاحب، اہم یہ معاملہ ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل لیول پر اپنے تعلقات بہتر بنائے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کو کبھی عیب نہیں لگایا، یعنی برا نہیں کہا۔ اگر خواہش ہوئی تو کھا لیا، ورنہ چھوڑ دیا۔ کے ساتھ دینا ہے۔ انڈیا کے اندر جو اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے، انڈیا کے اندر جو کشمیر کے ساتھ ہو رہا ہے، انہوں نے اس کے اوپر بھی بات کی۔ بلکہ میں فوراً جو ریلیشنز کونسل کی جو ان کا انٹریکشن تھا صحافیوں کے ساتھ، وہاں پہ وہ ایک صحافی وہ بھی تھے ڈیوڈ فینٹن، جن کو عمران نے ہائر کیا ہوا تھا، اور ان کے سوال کو جو انہوں نے عمران کا پروپیگنڈا تھا اس کو لے کے جو بلاول بھٹو سے سوال کیا، تو اس کو جتنے اچھے طریقے سے ٹیکل کیا تھا۔ وہ بتا رہا تھا کہ وہ ایک جو ہے بلاول بھٹو ہمارے مستقبل کے جو لیڈرشپ جو ہونی چاہیے وہ اس ایسی کوالٹی ان کے اندر نظر آ رہی تھی ہمیں۔ ٹھیک ہے شریف صاحبہ، آپ کا جواب موصول ہو چکے۔ ناظرین، گفتگو کو ابھی ہم جاری رکھیں گے، لیکن پروگرام میں چھوٹی سی بریک لیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ناظرین، آپ کو بریک کے بعد دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ سوال ایک مرتبہ پھر سے دہرا دیتے ہیں اور پھر اقرار صاحب کی جانب چلیں گے۔ امریکہ میں بلاول بھٹو کی سفارتی کوششیں دو طرفہ سطح پر پاک امریکہ تعلقات کی مضبوطی میں اہم سنگ میل ہو سکتے ہیں۔ اقرار صاحب، اوور ٹو یو۔ بالکل ہیں، اور میں ان کی ڈیٹیلز میں جو ان کی جو میٹنگ ہے ان کی وہ تقریباً 13 سے اوپر ہیں، لیکن میں صرف ووڈرو ولسن جو ان کا سب سے اولڈسٹ تھنک ٹینک ہے، اس میں جو گفتگو کی ہے بلاول بھٹو صاحب نے، وہ میں اس کے 2 لفظوں میں بات کرتا ہوں تاکہ وہ ٹائم بہت کم ہے۔ انہوں نے کہا ہے امریکہ کو بڑا کیٹاگوریکلی، نہ تو ہمیں پاکستان کو چائنا کے اور نہ ہی افغانستان کے پرسپیکٹیو میں دیکھیں جیسے ہم امریکہ کو کبھی بھی انڈین پرسپیکٹیو میں نہیں دیکھتے ہیں۔ ان کے کہنے کی مراد یہ ہے کہ جو ہمارے ریلیشن ہیں چائنا کے ساتھ اور جو سچویشن ہمارے افغانستان میں ہمارے طالبان کے ساتھ ہے وہ ہماری ہے، اس میں آپ کو کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ اس سے پریشان ہوئیں، آپ مجھے ہمیں گائیڈ کریں۔ اور اسی طرح ہی جیسے کہ ہم کو بھی نہیں بولنے ہیں آپ کے انڈیا کے ساتھ۔ تو یہ بیسیکلی اگر آخری کی بات کروں گا، ثابت کر دیا اس نے کہ وہ متھ آف انڈیپینڈنس کا رائٹر ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا ہے۔ ایک دفعہ متھ آف انڈیپینڈنس بغیر پڑھے ہوئے آپ فارن افیئر کی اکیڈمی سے باہر نکل ہی نہیں سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے طاہر صاحب، میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں بھٹو بلڈ جو ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے، وہ فاطمہ بھٹو ہوں، وہ ذوالفقار علی بھٹو جونیئر ہوں، وہ بلاول بھٹو، تو یہ پاکستان کا روشن چہرہ ہے، ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ میں ایک واقعہ یہ کہوں گا کہ پارٹی لیڈر بیٹھے تھے کچھ جرنلسٹ، تو چائنا پہ بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا آپ میں سے کتنے لوگوں نے پیٹر فرینکو پین کی جو بک ہے چائنا پہ وہ پڑھی ہے، نیو سلک روڈ؟ تو اس میں سے زیادہ تر لوگوں نے کہا نہیں، تو اندر سے انہوں نے کتاب منگائی، انہوں نے کہا پہلے یہ کتاب پڑھیں اور پھر چائنا پہ بات کریں۔ تو ایک ایسا فارن منسٹر ہے جو کتابیں پڑھتا ہے، جس کی ماں بے نظیر بھٹو ہے، جس کا نانا ذوالفقار علی بھٹو ہے، تو یہ اس سے فرق پڑتا ہے۔ یہ صرف ہم ایک تو کہتے ہیں ڈائنیسٹک، نیوزی لینڈ کی جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں بے نظیر بھٹو کی فین رہی ہوں، میں نے انسپائریشن، میں ان سے ملنا چاہتی ہوں۔ دنیا کے بہت سارے سربراہان مملکت ہیں، آکسفورڈ گریجویٹ ہے، اور انڈیا ٹوڈے میں وہ جب اپوزیشن میں تھے انہوں نے ڈیووس میں جو گفتگو کی اس میں سلائی تاریخ کا اسے شعور ہے۔ ہم ہر آدمی جو پاکستان کو فائدہ پہنچا سکتا ہے اس کی ٹرولنگ کرتے ہیں اور اس کو کرتے ہیں، تو پھر اس سے ایک سیدھا سا نتیجہ نکلتا ہے کہ اس میں واقعی کچھ ہے، تاکہ کچھ جو لوگ ہیں انہیں تکلیف ہے، تو تکلیف کی وجہ یہی ہے کہ وہ بندہ جینون ہے، تو وہ چیز اس لیے ہمیں ان سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے۔ اور سب سے مجھے یہ بھی خوشی ہوئی کہ انہوں نے ایک اجلاس نوجوان جو فارن منسٹر تھے ان کا بلایا، اس کو چیئر کیا اور اس کا ایک علیحدہ سے ایک فورم تشکیل پایا، تشکیل دیا ہے۔ ٹھیک ہے آدم صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بلاول بھٹو نے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک صرف ایک بڑے نانا یا بڑی والدہ کے بیٹے نہیں، ایک میچور پولیٹیشن ہے اور کامیاب فارن منسٹر ہیں، کیونکہ قوم کی توقعات سے زیادہ اچھا انہوں نے پرفارم کر کے دکھایا۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت جنرل اسمبلی اجلاس کے اندر جب پرائم منسٹر جاتے ہیں تو ہمارے پرائم منسٹر اور ڈیلیگیشن کی 40 سے زائد جو شخصیات ہیں ان کے ساتھ میٹنگز ہوتی ہیں، جن میں سربراہان مملکت بھی شامل تھے، اور یہ تمام ایفرٹ وزارت خارجہ کی تھی، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کی وزارت کے اندر انہوں نے لائن اپ کر کے رکھی ہوئی تھی چیزیں، اور آپ دیکھیں کہ ان کی ان ایفرٹ کی وجہ سے آج ہمارے قرضے ری شیڈول ہونے جا رہے ہیں اور ہمیں بہت سارے ملکوں کی جانب سے
इमदाद की नवीद भी सुनाई जा रही है। मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा कोई सबूत हो नहीं सकता। उन पे एक इल्ज़ाम आता था कि वो मुल्क से बाहर रहते हैं, सैलाब ज़दगान के दरमियान नज़र नहीं आ रहे। लेकिन आप देखें दूसरी जानब वज़ीर आला सिंध आसफा भुट्टो ज़रदारी और अपना बख्तावर वो और बाकी उनके वो जो वुज़रा हैं वो आपको सैलाब ज़दगान के साथ नजर आए, हर वक्त उनके साथ बैठे, उनके दुख दर्द को बांटते हुए नजर आए। लिहाजा बिलावल की जहां पे जरूरत थी वो वहीं पे उन्होंने अपना फोकस रखा और अपना काम जारी रखा। ठीक है, यहाँ पर नाज़रीन हमने तीनों सवालों के जवाब जो है अपने एक्सपर्ट से जान लिए हैं। ताहिर साहब ने आखिरी सवाल के जवाब में एक बात की जो बहुत अच्छी है और उसके मैं दोहराना चाहूँगी कि जो काम करता है उसके काम का फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए, उससे इनसिक्योर नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक बहुत ही बुरा कल्चर बन चुका है कि जो एक्टिव है और जो काम कर रहा है उससे इनसिक्योर हो कि उसी की टांगें खींच ली जाती हैं। हमारा आज का प्रोग्राम यहीं पे इख्तिताम पजीर होता है। मुर्तज़ा सोलंकी साहब, शरीला अमार साहिबा, ताहिर नईम मलिक साहब, आगा इकरार हारून साहब और आज़म चौधरी साहब, आप तमाम का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।